बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल शाहज़ेब खान कसूरिया। और आप लोगों की खिदमत में मैं हाजिर हूँ शाहज़ेब खान कसूरिया। और आज एक बहुत सी दिलचस्प सी वीडियो लेकर आप लोगों की खिदमत में हाजिर हुए हैं। रिएक्शन वीडियो है। तुमने देखकर आप लोगों को पता चल गया होगा कि हारून रशीद और बहलोल दाना के बारे में कि ये कहानी है एक मलिका और फ़कीर का। जो मलिका थी वो हारून रशीद की बीवी और फ़कीर बहलोल दाना। इसके बारे में हम वीडियो देख के रिएक्शन देंगे वीडियो पे कि किस तरह का वाक़या था और क्या हुआ था। बहुत आज की वीडियो बहुत दिलचस्प होने वाली है। वीडियो को दरम्यान में छोड़ के ना जाएं, स्किप ना करें, वीडियो को पूरा देखें ताकि आप लोगों को समझ आ सके एक सच्चा वाक़या है। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। लेकिन वीडियो की डिटेल में जाने से पहले आप लोगों से वही गुजारिश रहेगी कि मेरे इस चैनल शाहज़ेब खान कसूरिया को ज़रूर सब्सक्राइब करें और मेरे इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट भी ज़रूर करें। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। खातिनों हजरात, ईमान की इस नगरी में आपको खुश आमदीद कहते हैं। अल्लाह के एक नेक वली बहलोल दाना अब्बासी खलीफा हारून रशीद के दौर में एक फिलासफर, वली अल्लाह और मजजूब दरवेश के तौर पर पहचाने जाते थे। आज भी अल्लाह के वली बहलोल दाना के कई वाक़ मजलिसों में सुनाए जाते हैं और बहलोल दाना के ये वाक़यात सामीन को कीमती सबक सिखाते हैं। इस वीडियो में अल्लाह के वली बहलोल दाना का एक ही सबक आमोज सच्चा वाक़या आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। बहलोल दाना के सच्चे वाक़े से आपका ईमान पहले से ज्यादा मजबूत और ताज़ा होगा। खातिनों हजरात, अगर आप भी जन्नत में अपना महल बनवाना चाहते हैं तो इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। खलीफा हारून रशीद के जमाने में बहलोल दाना हमेशा मजजुबाना कैफियत में रहते थे। वो अक्सर रेत के ढेर पर बैठे रहते और बच्चों की तरह छोटे छोटे घर बनाते रहते थे, फिर उन्हें अचानक गिरा देते। कहते हैं एक दिन बहलोल दाना दरियाए दजला के किनारे बैठे गीली रेत की ढेरियां बना रहे थे और हारून रशीद की चहेती मलका जुबैदा अपने महल के झरोखे से बड़े इन्हमाक के साथ उन्हें देख रही थी। वो मट्टी की ढेरी बनाते और फिर खुद ही उसे मिस्मार कर देते। मलका झरोखे से उतरकर खलीफा हारून रशीद के हमरा दरिया किनारे आ गई और पूछा, क्या कर रहे हो बहलोल? बहलोल ने अदाए बेनियाजी से कहा, जन्नत के महल बना रहा हूँ। मलका ने सवाल किया, अगर कोई तुमसे ये जन्नत का महल खरीदना चाहे तो फरोख्त करोगे? बहलोल ने कहा, हाँ हाँ, क्यों नहीं, मैं बनाता भी हूँ और फरोख्त भी करता हूँ। मलका ने पूछा, बताओ एक महल की कीमत क्या है? बहलोल ने बेसाख्ता कहा, 1 दरहम। मलका के हुक्म पर बहलोल को 1 दरहम उसी वक्त अदा कर दिया गया। ये वाक़या जब मलका के शोहर खलीफा हारून रशीद ने देखा तो हारून जैसे खलीफा ने मजाक में टाल दिया। लेकिन रात को हारून ने ख्वाब में जन्नत के मनाजर देखे जिनमें आबशारों और मोहजारों के अलावा खूबसूरत मोहल्लात भी शामिल थे। सुर्ख याकूत के एक महल पर उसने जुबैदा का नाम भी लिखा देखा। हारून ने सोचा, देखूं तो सही, क्योंकि ये मेरी बीवी का घर है। वो महल में दाखिल होने के लिए जैसे ही दरवाजे पर पहुंचा, दरबान ने उसे रोक लिया। हारून रशीद कहने लगा, इस पर मेरी बीवी का नाम लिखा है, इसलिए मुझे अंदर जाना है। दरबान ने कहा, नहीं, यहाँ का दस्तूर अलग है, जिसका नाम होता है सिर्फ उसी को अंदर जाने की इजाजत है, लिहाजा आपको दाखिल होने की इजाजत नहीं। जब दरबान ने हारून को पीछे हटाया तो उसकी आंख खुल गई, लेकिन बेदार होने पर ख्याल आया कि अल्लाह ताला ने जुबैदा के हक में बहलोल की दुआ कबूल कर ली। लिहाजा वो सारी रात इसी अफसोस में करवटें बदलता रहा। अगली शाम वो बहलोल को तलाश करता रहा। दरिया के किनारे पर पहुंचा तो बहलोल एक जगह बैठे उसी तरह मकान बना रहे थे। हारून ने पूछा, क्या कर रहे हो? बहलोल ने कहा, जन्नत के महल बना रहा हूँ। हारून ने पूछा, बेचोगे? तो बहलोल ने कहा, हाँ हाँ, क्यों नहीं, मैं बनाता भी हूँ और फरोख्त भी करता हूँ। हारून ने सवाल किया कि बताओ एक महल की कीमत क्या है? तो बहलोल ने जवाब दिया, तेरी पूरी सल्तनत। हारून रशीद ने कहा, इतनी कीमत तो मैं नहीं दे सकता, कल तो आप 1 दरहम के बदले दे रहे थे और आज पूरी सल्तनत मांग रहे हो। बहलोल दाना ने कहा, खलीफा, कल बिन देखे का मामला था और आज तुम महल देख कर आए हो।
یعنی کل بات خبر کی تھی اور آج بات نظر کی ہے۔ خواتین و حضرات، بہلول دانا کا یہی واقعہ دنیا میں اللہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی باتوں پر ایمان لانے کے لیے کافی ہے کہ ہم نے اللہ کو نہیں دیکھا، صرف ہم تک اللہ کی خبر پہنچی ہے، یعنی اللہ کی باتیں اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے پہنچی ہیں، اور ہم غیب کی سب باتوں پر ایمان رکھتے ہیں کہ کل قیامت کے دن اللہ ہمیں سب کچھ دکھا دے گا۔ لیکن جن لوگوں نے دنیا میں اللہ کی باتوں کا انکار کیا، وہ بہت سی مرتبہ یہ آرزو کریں گے کہ کاش وہ مسلمان ہوتے، یعنی کافر لوگ اسلام قبول نہ کرنے پر قیامت کے دن پچھتائیں گے۔ کافر آج غیب پر ایمان نہیں لاتے، لیکن کافر جب قیامت کے دن جنت کو دیکھیں گے تو بار بار تمنا کریں گے کاش ہم مسلمان ہوتے۔ خواتین و حضرات، بہلول دانا کا جواب سن کر خلیفہ ہارون الرشید مایوسی سے گھٹنوں کے بل بہلول دانا کے سامنے بیٹھ گیا اور کہنے لگا، حضرت آپ مجھ سے میری ساری سلطنت لے لیں لیکن مجھے ایک محل دے دیں۔ جب بہلول دانا نے خلیفہ کی عاجزی دیکھی تو کہا، میں تمہاری ایسی سلطنت کا کیا کروں گا؟ اس دنیا کی محبت تو بہت سے گناہوں کی جڑ ہے، جاؤ اپنی سلطنت اپنے پاس رکھو، میں اس محل کو بھی تمہارے لیے ایک درہم میں فروخت کرتا ہوں۔ خواتین و حضرات، ہر شخص کو چاہیے کہ وہ دنیاوی زندگی اور اس کے وقتی آرام کو اپنا منزل مقصود نہ سمجھے، کیونکہ اس فانی دنیا کی زندگی کے بعد ایک ایسی زندگی شروع ہونے والی ہے جہاں کبھی موت واقع نہیں ہوگی، جہاں کی راحت اور سکون کے بغیر کبھی کوئی تکلیف نہیں ہوگی۔ قرآن و حدیث کی روشنی میں ہر مسلمان کا یہ ایمان اور عقیدہ ہے کہ ایک دن ایسا ضرور آئے گا جب دنیا کا سارا نظام ہی درہم برہم ہو جائے گا، آسمان پھٹ جائے گا، سورج لپیٹ دیا جائے گا، ستارے ٹوٹ ٹوٹ کر گر پڑیں گے، اور حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر دنیا میں آنے والے تمام جن و انس کو اللہ کے دربار میں ایسی حالت میں حاضر کیا جائے گا کہ ہر نفس کو صرف اور صرف اپنی ذات کی فکر ہوگی کہ اس کے کس ہاتھ میں نامہ اعمال دیا جائے گا۔ اس کے بعد انہیں دنیاوی زندگی کے اعمال کی جزا یا سزا دی جائے گی۔ اس دن کو قیامت کہا جاتا ہے۔ قرآن و حدیث میں اس دن کی سختی اور ہولناکی کو بیان کرتے ہوئے فرمایا گیا ہے کہ قیامت کا دن 50,000 سال کے برابر ہوگا۔ نہ صرف مسلمان بلکہ عیسائیوں اور یہودیوں کا بھی یہ عقیدہ ہے کہ اللہ ایک دن دنیا اور دنیا کی ساری نقل و حرکت کو ختم کر دے گا اور انسان کے دنیاوی اعمال کے مطابق اللہ کے حکم پر جنت یا جہنم کا فیصلہ سنائے گا۔ دیگر قومیں بھی کسی نہ کسی شکل میں قیامت کے دن کو تسلیم کرتی ہیں۔ عقل کا تقاضا بھی یہی ہے کہ اس پوری کائنات کے وجود کا کوئی اہم مقصد ضرور ہونا چاہیے اور اشرف المخلوقات کو اپنے کیے ہوئے اعمال کی سزا یا جزا ضرور ملنی چاہیے۔ قیامت کب واقع ہوگی یہ صرف اللہ ہی جانتا ہے۔ البتہ قیامت تک آنے والے تمام جن و انس کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک مرتبہ شہادت اور درمیان کی انگلی کو ملا کر ارشاد فرمایا کہ جس طرح یہ دونوں انگلیاں ایک دوسرے سے ملی ہوئی ہیں، بس سمجھیں کہ میں بھی قیامت کے ساتھ اسی طرح بھیجا گیا ہوں۔ قیامت کے واقع ہونے کی تاریخ کا علم تو اللہ کے پاس ہے۔ ہاں، جس شخص کی موت واقع ہو گئی اس کے لیے ایک طرح سے قیامت واقع ہو جاتی ہے، کیونکہ قرآن و حدیث کی روشنی میں ہمارا یہ ایمان اور عقیدہ ہے کہ انسان کی جزا یا سزا قیامت تک مؤخر نہیں کی جاتی، بلکہ موت کے بعد ہی اسے دنیا میں کیے گئے اعمال کی جزا یا سزا شروع ہو جاتی ہے۔ لہٰذا قرآن و حدیث کی روشنی میں پوری امت مسلمہ کا اتفاق ہے کہ قبر جنت کے باغیچوں میں سے ایک باغیچہ بنتی ہے یا جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، دانش مند ہے وہ شخص جو اپنے نفس کو قابو میں رکھے اور موت کے بعد کی زندگی کے لیے تیاری کرے، اور نادان ہے وہ شخص جو نفسانی خواہشات کی پیروی میں لگا رہے اور اللہ تعالیٰ سے لمبی لمبی آرزویں باندھتا رہے۔ اس حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دانش مند اور نادان میں فرق واضح فرما دیا ہے کہ حقیقی دانش مند انسان وہ ہے جو دنیا میں لوگوں کے درمیان رہتے ہوئے اپنی ضروریات زندگی کو پورا کرتے ہوئے نفس کو قابو میں رکھے، گناہوں سے باز رہے
ہر قسم کی نافرمانی سے بچتا رہے، اللہ کی ناراضی سے ڈرتا رہے اور اپنی موت اور آخرت کی جواب دہی کو ہر وقت یاد رکھے۔ ہاں تو دوستوں، امید ہے کہ آپ لوگوں کو آج کی ویڈیو بڑی پسند ہے آئی ہوگی کہ بہت زبردست واقعہ کہ ہارون رشید کو جنت میں اپنی بیوی کے گھر میں بھی داخل نہیں ہونے دیا گیا، کیونکہ وہاں پہ جن کا گھر ہوتا ہے وہی داخل ہوں گے۔ کہ ان کے کوئی بیوی نے جو خرید رکھا تھا مٹی کا گھر، اس میں کوئی شک نہیں کہ بہلول دانا اللہ کے ولی ہیں اور ان کا بہت اونچا اور بلند مقام ہے۔ انہوں نے تو ویسے ہی سمجھا تھا، کچھ نہیں سمجھا تھا، لیکن کیا دیکھا کہ اپنی بیوی کے محلات دیکھ لیے، بہت بڑا محل، لیکن ان کو بھی مل گیا۔ لیکن جو بن دے کے، وہ کہتے ہیں نا کہ بن دے کے ماننا پڑتا ہے۔ قیامت کے بعد تو سب کافر ایمان لے آئیں گے، قیامت کے دن اور مرنے کے بعد سب کافر ایمان لے آئیں گے، لیکن ان کے ایمان کا پھر کیا فائدہ ہوگا؟ بن دے کے اللہ کو ماننا، یہ ایمان ہے۔ اللہ ہمیں ایمان پر قائم رکھے، ہماری یہ زندگی اسلام پر گزرے اور آخر خاتمہ ایمان پر ہو، ہم سب کا آمین۔ تو چلتے ہیں، کسی اور اچھی ویڈیو کو لے کر آپ لوگ خدمت میں حاضر کریں گے۔ تو جانے سے پہلے آپ لوگوں سے وہی ہماری ایک گزارش رہے گی کہ میری اس چینل شاہزیب خان کسوریہ کو ضرور سبسکرائب کریں اور ہماری ساری ویڈیو کو لائک، شیئر، کمنٹ بھی ضرور کریں۔ تو تب تک کے لیے والسلام۔